ایوان کے اندر، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں بطور رکن قومی اسمبلی؟ دیکھیے جی، میں بطور پاکستانی شہری اس چیز کو کہ خواتین کے جو رائٹس ہیں، حقوق ہے، کوئی اس چیز کے اوپر اس طرح کے برے الفاظ استعمال کرے، اس کو جتنے بھی پارلیمنٹرینز ہیں بڑا اسٹرانگلی کنڈیم کرتے ہیں، اور یہ وہ زبان ہے جو کسی پارٹی کی جماعت کی خواتین کے لیے ہو وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے، اور یہ بڑا غلط ہے، اور میرے خیال سے اسپیکر اس کے اوپر کوئی اسٹرکٹ ایکشن لیں گے۔ سر، کیا آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا اس کے اوپر کم از کم کیا ایکشن ہونا چاہیے؟ دیکھیں، وہ تو اسپیکر کی سوابدی کے اوپر ہے، لیکن وہ خود اس چیز کو بلیو کرتے ہیں کہ اگر ایسی زبان خواتین کے لیے استعمال کی جائے تو پارلیمنٹری نارمز اور پارلیمنٹری پرنسپلز کے خلاف ہے، تو وہ کافی کوئی اسٹرکٹ ایکشن لینے کا سوچ رہے ہیں۔ تھینک یو۔